अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अगर आप पुराने भी हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना भूले हुए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। लोगों ने कुछ दिया तो सुनाया बहुत कुछ। ए खुदा, एक तेरा ही दर है जहाँ कभी ताना नहीं मिला। मैंने एक चीज़ पर गौर करके देखा है, मेरे रब ने मुझे कभी मेरी हिम्मत और बर्दाश्त से ज़्यादा नहीं आजमाया, लेकिन इंसानों ने हमेशा मुझे वहाँ से आजमाना शुरू किया है जहाँ मेरी हिम्मत और बर्दाश्त की हद होती है। कुछ को फ़ौरन दे देता है और कुछ की आवाज़ बार बार सुनना चाहता है। और वो कैसे खुश नसीब हैं जिनकी आवाज़ वो बार बार सुनना पसंद करता है। चुप से बड़ी कोई बद्दुआ नहीं होती। जब बंदा बोलता है तो कुदरत खामोश हो जाती है। जब बंदा खामोश होता है तो कुदरत इंतकाम लेती है, और कुदरत का इंतकाम बहुत बुरा होता है। नहीं जानती सगीरा हैं या कबीरा हैं, या अल्लाह माफ़ कर दे, गुनाहों का ज़ख़ीरा है। आमीन सुम्मा आमीन। ज़िंदगी अंदाज़ों या वहमों पर नहीं बल्कि रब पर यकीन करते हुए गुजारें। यकीनन आपको ज़िंदगी आसान और मुतमिन लगने लगेगी। जब अपना मामला अल्लाह पर छोड़ दो तो फिर अल्लाह और मामले के दरमियान से खुद हट जाओ। बेशक अल्लाह बेहतरीन कारसाज है। कम ज़रफ़ लोगों को अल्लाह माफ़ी की तौफ़ीक से महरूम ही रखता है। ये तो ज़रफ़ वाले होते हैं जिनको अपनी गलती का एहसास होता है और माफ़ी मांग लेते हैं। अक्सर तो बिना गलती के झुक जाते हैं रिश्ते को बचाने के लिए, वरना यहाँ तो लोग गुनाह कबीरा करने के बाद इस एहसास से भी महरूम ही रहते हैं। ये भी ज़िंदगी की एक हकीकत ही है कि क्या हाल है का जवाब ठीक हूँ ही देना पड़ता है। फासले बढ़ते हैं तो गलतफहमियाँ भी बढ़ जाती हैं, फिर वो भी सुनाई देता है जो कहा भी ना हो। बाज़ औक़ात हम दुरुस्त फ़ैसले करते हैं और कभी कभी हमारे फ़ैसले हमें दुरुस्त कर देते हैं। बात साथ चलने की थी, तुम तो आगे ही निकल गए। जितने अच्छे बनकर रहोगे उतने ही ज़्यादा इस्तेमाल किए जाओगे। ये सच है कि औरत में दर्द सहने की ताकत है, मगर उसका ये मतलब भी नहीं है कि वो दर्द दिए जाने ही की मुस्तहिक है। जो आपके बगैर खुश हों तो बस फिर उन्हें खुश ही रहने दें। दूसरों को समझाना मुश्किल हो जाए तो खुद को समझा लेना बेहतर होता है। बदला लेना हर बार सही नहीं होता, लेकिन माफ़ कर देना भी हर बार सही नहीं होता। अपने नसीब की आजमाइश ना कर, अपने ज़ख्म की नुमाइश ना कर। जो तेरा है वो खुद तेरे पास आएगा। हर रोज़ उसे पाने की ख्वाहिश ना कर। और फिर ज़िंदगी में एक ऐसा मकाम आता है जहाँ जान से प्यारे लोगों को खुदा हाफिज़ कहना पड़ता है। मैं किसी की दस्ते तलब में हूँ तो किसी के हरफ़े दुआ में। मैं नसीब हूँ किसी और का, मुझे मांगता कोई और है। ज़िंदगी अंदाज़ों या वहमों पर नहीं बल्कि रब पर यकीन करते हुए गुजारें। यकीनन आपको ज़िंदगी आसान और मुतमिन लगने लगेगी। जो आपके बगैर खुश हों तो बस फिर उन्हें खुश ही रहने दें। ये मत सोचो कि कौन कब कहाँ और कैसे बदल गया, बस ये सोचो क्या दे गया और क्या सिखा गया। जितने अच्छे बनकर रहोगे उतने ही ज़्यादा इस्तेमाल किए जाओगे। मैं खुश ना सही मुतमिन तो हूँ, रिश्तों के साथ मैंने बेवफाई नहीं की। ये तलख हकीकत है कि आपकी बात को तवज्जो आपकी हैसियत देख के मिलती है। कुछ इंतहाई तलख हकायक मेरी तमाम उम्र का तजर्बा कहता है। ज़्यादा मोहब्बत और परवाह करने वालों के हाथ में कुछ नहीं आता। ना रिश्तों की मिठास, ना उनका एहसास, ना ही उनकी कदर की जाती है। बस एक ज़हनी फ़रेब सा रहता है कि वो भी हमारे साथ वैसे ही हैं जैसे कि हम, लेकिन हकीकत बड़ी ही दिलखराश होती है। बैठे बैठाए यूं कभी आया तेरा ख्याल,
ہم لاکھ غمزدہ تھے مگر مسکرا دیے۔ بھروسہ تو اپنی سانسوں کا بھی نہیں اور ہم انسان پر کر بیٹھے ہیں۔ کسی کو یہ احساس نہ ہونے دیں کہ آپ ان پر مرتے ہیں، ورنہ یقین رکھیں آپ پل پل مریں گے۔ کسی نے بھروسہ توڑا تو کسی نے دل، اور لوگوں کو لگتا ہے بہت بدل گئے ہیں ہم۔ الفاظ کی تلخیاں میری وضاحتوں کے قابل نہیں، میرے سکوت کا تھپڑ کافی ہے ہر گستاخ لہجے کے لیے۔ پہچان سب سے رکھو پر بھروسہ صرف خود پر۔ عادتاً تم نے کر دیے وعدے، عادتاً ہم نے بھی بھروسہ کر لیا۔ رفاقتوں کے نئے خواب خوش نما ہیں مگر گزر چکا ہے تیرے اعتبار کا موسم۔ موت کے لیے ہر وقت تیار رہو کیونکہ وہ ہر وقت تمہارے سر پر سایہ کیے ہوئے ہے۔ اپنے وہ نہیں ہوتے جو تصویر میں ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، اپنے تو وہ ہوتے ہیں جو تکلیف میں ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ چپ سے بڑی کوئی بد دعا نہیں ہوتی۔ جب بندہ بولتا ہے قدرت خاموش رہتی ہے، اور جب بندہ خاموش ہو جاتا ہے تو قدرت انتقام لیتی ہے، اور بے شک اس کا انتقام بہت برا ہوتا ہے۔ بری ہوئی جیب آپ کو کئی غلط راستوں پر لے جا سکتی ہے، لیکن خالی جیب آپ کو زندگی کے معنی سمجھا دیتی ہے۔ جہاں چار لوگوں میں بیٹھ کر آپ مزے لے لے کر کسی غیر موجود شخص کی برائیاں کرتے ہیں، آپ کے وہاں سے اٹھتے ہی آپ کی برائیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ کبھی کبھی مرنے کے لیے زہر کی ضرورت نہیں پڑتی، حساس انسانوں کو تو رویے ہی مار دیتے ہیں، اور یہ موت بڑی اذیت ناک موت ہوتی ہے۔ بعض اوقات آپ کو اپنا اندر خالی محسوس ہوتا ہے، ایک کمی سی۔ یقین کریں وہ کمی کسی اور کی نہیں، اللہ تعالیٰ کی محبت کی کمی ہوتی ہے۔ سوچتی ہوں کہ اللہ نے مجھے اتنا نوازا ہے کہ اگر پوری زندگی بھی میں سجدے میں گزار دوں تو پھر بھی اس کی ایک نعمت کا 1% بھی شکر ادا نہ کر سکوں گی۔ زندگی میں کافی ٹھوکریں ملتی ہیں، لیکن زندگی میں اپنے پیروں پہ اٹھ کھڑے ہونے کا فیصلہ ہمارا اپنا ہوتا ہے۔ جتنے اچھے بن کر رہو گے اتنے ہی زیادہ استعمال کیے جاؤ گے۔ ہر خاموشی ہاں نہیں ہوتی، کوئی گلہ بھی ہو سکتی ہے۔ یہ بہت ہنسنے والے لوگ جب اللہ سے بات کرتے ہیں تو رو پڑتے ہیں۔ میں نے والدین کو جہیز میں وہ سب چیزیں بھی دیتے دیکھا ہے جو ان کے اپنے گھر پر بھی موجود نہیں ہوتی۔ لب خاموش ہی سہی مگر دل کی مرادیں تو بہتر جانتا ہے۔ یا رب میرے دل کی مرادیں پوری کر دے، آمین۔ یا رب جن کا دل ملایا ہے ان کا نصیب بھی ملا دے۔ جو بیویاں اپنے شوہروں سے ڈرتی ہیں وہ جنت میں جائیں گی، اور جو نہیں ڈرتی ان کی تو دنیا ہی جنت ہے۔ مخلص وہ نہیں جو منہ پر آپ کا ہو، بلکہ مخلص وہ ہے جو پیٹھ پیچھے بھی آپ کا ہو۔ سچے رشتے کچھ نہیں مانگتے سوائے وقت اور عزت کے۔ حضرت علی نے فرمایا، جو شخص ہمیشہ تمہاری خوشی چاہے اس کا اداس ہونا تمہارے لیے فکر کی بات ہے۔ وہ اپنی ضرورت کے لیے آتے تھے واپس، اور مجھے لگتا ہے میری دعاؤں کا اثر ہے۔ جو رشتے تمہیں تکلیف دیں ان سے دوری اختیار کر لو، وہ خود لوٹ آئیں گے، مگر اس وقت جب تمہارے دل سے اتر چکے ہوں گے، کیونکہ وہ تمہاری قدر سے نہیں پچھتاوے سے لوٹتے ہیں۔ جس کی دی ہوئی تکلیف سے تم آج رو رہے ہو وہ کل تمہارے پچھتاوے میں روئے گا۔ یقین کیجئے 20-22 دن کی محبت کے لیے 20-22 سال کی تربیت کو بلا دینا سوائے جاہلیت اور بے وقوفی کے کچھ نہیں۔ لوگ بدلتے نہیں ہیں، بس ہوتا صرف اتنا ہے کہ یا تو آپ کو ان کی دلچسپی ختم ہو جاتی ہے یا پھر آپ سے زیادہ دلچسپ کوئی اور مل جاتا ہے۔ غصے میں جو چھوڑ جائے وہ واپس آ سکتا ہے، لیکن جو مسکرا کر چھوڑ جائے وہ کبھی واپس نہیں آتا۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے،
بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔